Allora, stessi sempre nel Zimbabwe, sono Anani Mustafa, un baitero, e ne baio tosto Kosovo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mohabbat ke saath huzur ki bargah ke andar dil pak is aqeedah ke saath padhe ki hum padhte hain huzur samaan farmate hain. Mohabbat ke saath sallallahu alaihi وسلم عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله دم لگے لگے ہوئے مدینے دا ملگے ہوئے درود یوہی پڑھ دائے اجدہ جنگ کوئی سر ہوئے اب تو پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم ایک میں ہی نہیں انہیں بڑے قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں انہیں بڑے قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں انہیں بڑے قربان زمانہ لچ پال کرانا ہے نسل کریموں کی لچ پال کرانا
شامل جفا ہو اوفیوں جیسے جس کی جدا ہو، جس کی فطرت میں شامل جفا ہو،